السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ محترم ناظرین و سامعین، امید کہ آپ تمام احباب و اصحاب خوش و خرم ہوں گے۔ اللہ آپ تمام کی صحت، ثروت، اسرت اور دینی خدمت میں برکت عطا فرمائے، آمین۔ ہمارے چینل میں اگر آپ نئے ہیں تو ہمارے چینل کو سبسکرائب ضرور کریں، انشاءاللہ ہم اسلامک اور مفید ویڈیوز آپ تک پہنچائیں گے۔ جیسا کہ ہم نے کہا کہ ہم ایک سلسلہ شروع کر رہے ہیں قسطوار، بعنوان سیرت عبد الرحمن بن یحییٰ المعلمی رحمہ اللہ۔ تو ہم نے پارٹ ون میں کلمات خاص آپ تک پہنچایا، اب آج اس دوسرے پارٹ میں کچھ تمہیدی کلمات یا آپ مقدمہ کہہ سکتے ہیں آپ تک پہنچائیں گے۔ تو آئیے مقدمہ سے ہم اپنی بات کو شروع کریں۔ مدح تمام اس رب انام کے لیے سزاوار ہے جس نے ہمیں اطاعت کی توفیق دی۔ علم سے پرے انسان کو ذہن تحقیق عطا کیا، شکر گزاری کے عنصر دقیق سے نوازا، حالات مصائب کے مقابلے میں قلب رقیق کو ساتھ رکھا، خوش اسلوب دوستوں کو رفیق رکھا۔ سلام و درود ہوں اس نبی مسعود پر جس کو اللہ ودود نے شفیق بنایا۔ اللہ رب العالمین کی یہ سنت ازلی رہی ہے کہ حالات صعب و سہل کے مطابق موقع و محل کو دیکھ کر ایسے انسانوں کو پیدا کرتا ہے جو انسانوں کے بھولے ہوئے دینی اسباق کی یاد دہانی کا رول ادا کرتا ہے، جو گمراہ ذہنوں کی آبیاری نصوص کے آب سے کرتا ہے، جو دینی راستوں پر گامزن لوگوں کے لیے روشنی نشاط فراہم کرتا ہے، جو محرومین حق سے سرگرداں دلوں کی ٹھنڈک کا سبب بنتا ہے، جو حق طلب ہمتوں کی حدت کو بڑھاتا ہے، جو دافع شبہات اور خاتم ضلالات ہوتا ہے، انہی ذکائے لاجواب، فہم انقلاب، ملکات بے حساب رکھنے والے مجمع جواہر میں سے ایک در یتیم کے متعلق یہ آڈیو یا یہ سلسلہ جو ہے، جس کی شخصیت اس وقت وجود میں آئی جب کہ طالبان علوم نبوت عجز و کسل کی مصاحبت اختیار کرنے کے خواہاں تھے۔ طبیعت محققین علوم نبوت بحث و نظر سے ابتا چکی تھی، ذہن سے سوچنے سمجھنے کی صلاحیت ناراض ہو چلی تھی، علمی رحلات کا وجود ہی مٹ چکا تھا۔ ایسے فتن سے مملو حالات میں اس خالق افراد نسل انسانی نے اس متبحر عالم کو پیدا کیا کہ جس کے ساتھ اللہ رب العزت کی خاص مدد شامل حال رہی ہے، جس کے اندر اللہ نے علم کے آلات و ملکات جمع کر دیے تھے، جس کو اللہ نے عقل رزین، فکر متین اور نفس امین سے نوازا تھا، جس کے اندر تحقیقی و تنقیدی وہ ملکہ تھا کہ زمانہ ذہبی العصر کے لقب سے ملقب کرنے پر مجبور ہو گیا، وہ تدقیق کا وہ نظر رکھتا تھا کہ جس کے نکتوں سے زمانہ مسرور ہو گیا، جس کے سامنے وہ سارے محلول ہو گئے جن کو لے کر زمانہ
مقصور ہو گیا، جس کے سامنے وہ سارے دروازے مفتوح ہو گئے جو زمانے سے مستور تھے، جس نے تقلید و تعصب کے دھول تلے ڈھکے چھپے مسائل کو واضح کیا، اور جمود و تعطل سے دبے تفاصیل کو زمانے میں مشہور کیا، خاص کر علم حدیث جو کہ نفیس و قیمتی فن ہے، اشرف و اعلیٰ علم ہے جو دقت طلب ہے اور جہد مسلسل بھی چاہتا ہے، جس کے حاملین بہت ہی نادر مگر ماہر ثابت ہوتے رہے، جس میں فکر و نظر کی اکجائی ریڑھ کے ہڈی کی مانند ہوتی ہے، ایسے علم کی خدمت کے لیے اپنی حیات اور اس کی حفظ و تنقیح کے لیے اپنی محنت صرف کر دی۔ اس شخصیت کا نام عبد الرحمن بن یحییٰ المعلمی رحمہ اللہ ہے۔ یہاں یہ کلمات انتباہ بھی مناسب معلوم ہوتے ہیں کہ ان تمام چیزوں کو بیان کرنے کا مقصد جہاں آپ کی شخصیت سے اردو ناظرین، اردو قارئین اور اردو سامعین سے ملوانا ہے، وہیں ائمہ نقد کا منہج ایجاب، تنقید کے آداب، اسالیب رد کے ابواب سامنے لانا ہے۔ اور ویسے بھی نیک لوگوں کی زندگیوں کی صحبت اختیار کرنا ایمان میں بڑھوتری کا سبب ہے، اسی لیے امام سفیان الثوری رحمہ اللہ کا قول بھی ہے کہ عند ذکر الصالحین تتنزل رحمہ، کہ نیک لوگوں کے ذکر کے وقت باران رحمت برستی ہے۔ اور امام ابو حنیفہ رحمہ اللہ کا کہنا ہے کہ الحکایات عن العلماء ومجالستهم احب الی من کثیر من الفقہ لأنها آداب القوم وأخلاقهم۔ علماء رحمهم اللہ اجمعین کے قصے اور ان کی زندگیاں میرے نزدیک زیادہ محبوب ہیں بمقابل فقہ کے، کیونکہ بڑے لوگوں کے آداب و اخلاق اسی میں پنہا ہیں۔ انسانی طبیعت بھی سیر کی سیر کو محبوب و عزیز رکھتی ہے، کبھی کبھی آنکھوں سے پہلے کانوں سے سنے ہوئے لوگوں سے ہمیں ایک طرح کی محبت اور جذبہ عقیدت بڑھ جاتی ہے۔ علماء کے احوال کی معرفت میں خود انسانوں کی تزئین و آراستگی ہے، اہل علم سے جہالت انسانوں کی معنوی بدصورتی کی علامت ہے۔ والسلام۔